अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हो आप? मैं हूँ आपकी दोस्त हिफ्ज़ा। मैं लेकर आती हूँ आपके लिए मज़ेदार सी स्टोरीज़। तो बच्चों, आज हम कौन सी स्टोरी सुनेंगे? आपको सैर का शौक़ है? मुझे भी है। सबको होता है सैर का शौक़। तो हाँ, आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए स्टोरी सैर के ऊपर। आज हम कहाँ की सैर करेंगे? मतलब कि आज मैं कौन सी जगह की सैर का बताऊंगी। तो चलें फिर स्टोरी की तरफ। आज की स्टोरी का नाम है सैर एक शहर की। आज की स्टोरी में हमारे पास हैं दो बहन भाई। आपके भी बहन भाई हैं, मेरे भी बहन भाई हैं। बहन भाई तो सबके होते हैं। और आपको पता है, जो छोटे बच्चे होते हैं ना, उनको सैर का बहुत शौक़ होता है। आपको शौक़ है ना? तो ये स्टोरी मैं स्पेशल आपके लिए लेकर आई हूँ। अब जो दोनों बहन भाई हैं, एक का नाम है फातिमा और दूसरे का नाम है अहमद। अब फातिमा और अहमद क्या करते हैं, ये तो देखना पड़ेगा कि वो क्या करते हैं। गर्मियों की छुट्टियाँ चल रही हैं और आपको पता है, गर्मियों की छुट्टियों में हर छोटा बच्चा कहाँ जाता है? सैर करने। अब फातिमा और अहमद भी इस तरह के बच्चे हैं। अब गर्मियों की छुट्टियां हो गई हैं, अब वो सोच रहे हैं कि हम कहाँ जाएं। अब जिस शहर में फातिमा और अहमद रहते हैं, वहाँ पे गर्मी भी बहुत है और छुट्टियों का मज़ा तो गर्मी में बिल्कुल भी नहीं आता। अब वो सोच रहे हैं कि हम क्या करें। फातिमा और अहमद के मामू रहते हैं बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान का एक शहर है जिसका नाम है ज़ियारत। ज़ियारत में वो क्या करते हैं? जॉब करते हैं, इसीलिए उनको वहाँ पे रहना पड़ता है। अब फातिमा और अहमद ने अपनी अम्मी जान से ज़िद लगा ली। अब ज़िद क्या थी? ज़िद ये थी कि हम अपने मामू के शहर में जाएंगे और वहाँ जाके क्या करेंगे? इंजॉय करेंगे, क्योंकि उन्होंने आज तक वो शहर देखा नहीं हुआ था ना। तो फिर क्या हुआ? फिर ये हुआ कि फातिमा और अहमद की अम्मी ने अपने भाई से बात की और वो फट से राज़ी हो गए। फिर क्या, उन्होंने अपना सामान पैक किया और जल्दी जल्दी अपने मामू की तरफ चले गए। अब मामू उनको देख के खुश हो गए। अब मामू ने उनसे कर लिया वादा कि बच्चों, मैं आपको ज़ियारत की सैर करवाऊंगा। अब बच्चों से अगर कोई बंदा वादा कर ले तो बच्चे कहाँ पे रहते हैं? बच्चों ने ज़िद लगा ली, मामू हम तो आज ही जाएंगे। अब मामू क्या करते? मामू ने फ़ौरन से गाड़ी तैयार की और दोनों बच्चों को अपने साथ लेकर चले गए। अब ज़ियारत का मौसम भी बहुत ठंडा है। फातिमा और अहमद को वहाँ के पहाड़, वहाँ के दरख्त, वहाँ का माहौल बहुत अच्छा लग रहा था, क्योंकि जहाँ पे वो रहते थे वहाँ पे गर्मी थी और ज़ियारत में ठंड थी। अब मामू जान उनको बता भी नहीं रहे थे कि हमने जाना कहाँ है, और वो दोनों बार बार पूछ रहे थे, मामू कहाँ जाना है, मामू कहाँ जाना है। मामू ने कहा, बेटा थोड़ा सब्र रखो। फिर क्या हुआ? चलते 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 एक जगह पे गाड़ी ने ब्रेक लगाई। तीनों के तीनों गाड़ी से उतरे। गाड़ी से उतर के क्या किया? मामू ने जेब में से एक नोट निकाला। अब वो नोट किस चीज़ का था? नोट था पूरे 100 रुपये का। उस नोट को जब उल्टा किया तो उस नोट के ऊपर एक बिल्डिंग बनी हुई थी। अब मामू ने दोनों बच्चों से पूछा, बेटा ये बिल्डिंग देखो। बच्चों ने बिल्डिंग देखी। फिर मामू ने कहा, वो सामने देखो। जब बच्चों ने वो सामने देखा और नोट पे देखा तो दोनों की दोनों बिल्डिंग सेम थी। बच्चे तो बहुत एक्साइटेड हो गए। बच्चों ने कहा, मामू मामू ये वही जगह है ना जो इस नोट पर है? मामू ने कहा, हाँ बेटा, ये वही इमारत है जो इस नोट पर है। बच्चों ने पूछा, मामू मामू इसका नाम क्या है? मामू ने कहा, इसको कायदे आज़म रेजिडेंसी कहते हैं। वैसे आपको पता है कायदे आज़म कौन थे? अगर नहीं पता तो मैं बताती हूँ। कायदे आज़म ने ये हमारा पूरा पाकिस्तान बनाया था। तो
تو ماموں نے ان کو بتایا کہ اس کو قائد اعظم ریزیڈنسی اس لیے کہتے ہیں کیونکہ قائد اعظم نے اپنی عمر کا آخری حصہ زیارت میں گزارا تھا۔ بچوں کی سمجھ میں بات آئی، بچے تو اور پرجوش ہو گئے، ماموں ہم نے تو اس عمارت میں جانا ہے۔ بھئی ماموں تو ہمارا دکھانے کے لیے ہی لائے تھے نا بچوں کو۔ پھر کیا ہوا؟ پھر یہ ہوا کہ احمد اور فاطمہ دونوں اس عمارت میں داخل ہوئے۔ اب جب انہوں نے عمارت کو دیکھا، اس کی ایک ایک چیز کو دیکھا، کیونکہ وہ چیز ان قدیم چیزوں میں سے تھی جو کہ آج کل وہ چیزیں ملتی بھی نہیں ہیں۔ اب بچے کبھی ان چیزوں کو ہاتھ لگانا چاہیں، کبھی ان کے ساتھ تصویریں لینا چاہیں۔ بچے تو بہت ایکسائٹڈ تھے۔ آپ لوگ بھی جب کوئی نئی چیز دیکھتے ہو تو اسی طرح سے خوش ہو جاتے ہو نا، جس طرح سے احمد اور فاطمہ۔ اس کے بعد جب انہوں نے اچھے سے پوری عمارت کو دیکھ لیا تو وہاں پر ان کو ایک کمرہ نظر آیا۔ وہ کمرہ کس کا تھا؟ وہ کمرہ تھا قائد اعظم کی بہن کا، محترمہ فاطمہ جناح کا کمرہ تھا۔ بچوں نے خوب مزے سے اس کمرے کی بھی سیر کی۔ لو جی، کچھ ہی دنوں میں دونوں بچوں نے پوری زیارت کی سیر کر لی۔ وہاں پر انہوں نے پھلوں کے باغات دیکھے۔ اب پھل، ایسا پھل جو کہیں نہیں ملتا۔ وہاں پر اتنے رسیلے سیب تھے، اتنے رسیلے سیب کہ میرے تو منہ میں پانی آ گیا۔ بچوں نے وہاں کے سیب بھی کھائے اور ماموں نے ان کو یہ بھی بتایا کہ بیٹا، زیارت میں اتنے بڑے بڑے درخت ہوتے ہیں جو کہیں نہیں ہوتے سیب کے، اور پورے ملک میں ان سیبوں کو بہت پسند کیا جاتا ہے۔ اب بچوں نے کہا ماموں آپ تو ٹھیک کہہ رہے ہیں، اب ہمیں یہ بتائیں کہ یہاں پر اور کون کون سے پھل ہوتے ہیں۔ اب ماموں نے آگے سے جواب دیا کہ بچوں، یہاں پر چیری کے پھل کا درخت ہے۔ چیری، بچوں کے منہ میں پانی آیا۔ پھر احمد نے پوچھا ماموں چیری کے علاوہ یہاں پہ کیا ہوتا ہے؟ ماموں نے کہا بیٹا یہاں پہ خوبانی کے بھی درخت ہیں۔ بچے اور ایکسائٹڈ ہو گئے۔ اب جہاں پر انفارمیشن مل رہی ہو تو بچے تو اس انفارمیشن کو لیتے ہیں، اور یہ ضروری بھی ہے کہ آپ کو نئی نئی چیزوں کے بارے میں پتہ بھی چلے۔ آج کل کے بچے تو ویسے ہی بہت تیز ہیں۔ جی ہاں، پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ پھر اس کے بعد فاطمہ کی نظر پڑی۔ فاطمہ چلتے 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 تھوڑا سا آگے گئی تو فاطمہ نے دیکھا کہ پہاڑوں میں چھوٹی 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 سی بکریوں کے بچے چل رہے ہیں۔ فاطمہ ان کو دیکھتی رہی دیکھتی رہی دیکھتی رہی۔ پھر فاطمہ بھاگی بھاگی آئی اور پھر اس نے پوچھا ماموں یہ پہاڑوں میں بکریوں کے بچے کیا کر رہے ہیں؟ اب اس کو کیا پتا تھا؟ پھر ماموں نے بتایا کہ بیٹا یہاں کے جو لوگ ہیں نا، ان کا کاروبار ہے، وہ بکریاں چراتے ہیں، وہ مویشی چراتے ہیں۔ پھر فاطمہ نے کہا اچھا۔ پھر فاطمہ نے کیا کیا؟ ماموں سے فون پکڑا اور جا کے ان کی تصویریں کھینچی۔ اب چھوٹے بچوں کی تو یہی خواہش ہوتی ہے نا کہ ہم جس بھی جگہ پہ جائیں وہاں کو پورا کیپچر کر لیں۔ تو انہوں نے چھوٹے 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 کلکس لے کے پورا کا پورا بلوچستان ماموں کے فون میں جمع کر لیا۔ ماموں کے فون کی میموری بھی ساری کی ساری ختم ہو گئی۔ ماموں کو بھی نا بہت مزہ آ رہا تھا بچوں کے ساتھ گھومنے کا۔ پھر اس کے بعد ماموں نے ان کو بتایا کہ بیٹا یہاں پر صرف پھل نہیں ہوتے، یہاں پہ صرف مویشی نہیں ہوتے، یہاں پر یہ بڑے بڑے درخت ہوتے ہیں۔ بچوں نے پوچھا ماموں اتنے بڑے بڑے درخت کیوں ہوتے ہیں؟ پھر ماموں نے ان کی نالج میں اور اضافہ کیا۔ پھر ماموں نے ان کو کیا بتایا؟ آپ کو پتہ ہے کہ بڑے بڑے درخت کس چیز کے ہوتے ہیں؟ نہیں پتا؟ میں بتاتی ہوں۔ اتنے بڑے بڑے درخت ہوتے ہیں سنوبر کے۔ پھر ماموں نے ان کو کہا کہ بیٹا یہاں پہ سنوبر کے بھی درخت ہوتے ہیں۔ اس طرح سے بچوں کی نالج میں بھی اضافہ ہوا۔ جس طرح سے آپ سن رہے ہیں اسی طرح سے ماموں نے ان کو بتایا۔ تو بچوں ایسی جگہ پر جب ہم جاتے ہیں جو کہ کسی تاریخ سے ریلیٹڈ ہوتی ہے، وہاں جا کر ہماری انفارمیشن میں اضافہ ہوتا ہے اور ہمیں مزہ بھی آتا ہے، جیسے فاطمہ اور احمد کو آیا تھا۔ تو آپ لوگ بھی میرے بچوں گرمیوں کی چھٹیوں میں اپنی فیملیز کے ساتھ ایسی جگہوں پر جاؤ جہاں پر آپ کو کوئی نہ کوئی نالج کی چیز ملے۔
جس طرح سے آپ اسلام آباد میں فیصل مسجد ہے، آپ وہاں جا سکتے ہیں، لاہور میں مینار پاکستان ہے، آپ وہاں بھی جا سکتے ہیں۔ تو بچوں، گرمیوں کی چھٹیوں کو موبائل فون میں لگ کے ویسٹ نہیں کرنا، نہ ٹی وی کے آگے بیٹھنا ہے۔ آپ لوگوں نے اس طرح کی پلیسز کو وزٹ کرنا ہے اور خوب انجوائے کرنا ہے۔ میں پھر سے آؤں گی آپ کے لیے ایک نئی سٹوری لے کر، مزیدار سی سٹوری لے کر، جو سننے کا آپ کو بہت مزہ آئے گا۔ لیکن ابھی کے لیے آپ اپنی دوست کو دیں اجازت، میں چلتی ہوں، بائے بائے۔